जनाब शान रमज़ान में और एयरवाई डिजिटल नेटवर्क पर बतौर मजमूई भी रमज़ान मुबारक में इनामात की बरसात होती रही। हमारे भाई फहद मुस्तफ़ा प्रोग्राम करते रहे, वहाँ पर इनामात की बारिश होती रही। यहाँ पर हम आपसे सवाल जवाब पूछते रहे, कुछ इनामात आपको यहाँ मिलते रहे। काफ़ी इनामात हम शान रमज़ान में कुरान अंदाजी के ज़रिए देते रहे। तो बहुत सारे इनामात हमने एबिलिटीज़ पर और कुछ इनामात हमने नसीब पर दिए। याद है जब आपने कल नहीं परसों आपने दिल दिल पाकिस्तान यहाँ पढ़वाया था ना जी, वो फहद भाई के यहाँ भी पढ़ा, फिर फहद में उधर पढ़वा दिया और यकीन करो जो मज़ा इधर आया वही मज़ा उधर आया। और मैं फहद को बार बार वसीम कर रहा हूँ। मैंने देखा था। जी हाँ जी। तो बहरहाल हम सब एक फैमिली हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह इस फैमिली को इस तरीके से जोड़े रखे और माशाल्लाह पूरी माशाल्लाह फहद इतना अच्छा कर रहा है। मैं चाहता हूँ आप सब भरपूर तालियां बजाएं उसके लिए भी माशाल्लाह। अब ये जो सेगमेंट है हमने आज ये तय किया कि बहुत सारे इनामात हमने गेम्स पर, बहुत सारे शान इल्म में, बहुत सारे लोहे कुरानी में तो दे दिए। शान इल्म आज भी आ रहा है, लेकिन अब इस सेगमेंट में ढेर सारे इनामात हैं आप लोगों के लिए और ये सिर्फ और सिर्फ नसीब पर है इनामात। यानी जिसका नंबर निकल आया उसको ये इनाम मिल जाएगा। आप लोगों का हमें चाहिए होगा इस सेगमेंट में जरा जोश, वलवला, थोड़ी सी तालियां और हम मुख्तलिफ इनामात निकालते रहेंगे। भरपूर तालियां बजा दें एक दफा ताकि फिर हम जरा सिलसिला शुरू करें। जनाब सबसे पहले हमने 2 माइक्रोवेव अवन देने हैं हायर के, ठीक है जनाब? वेरी गुड सर। हायर के 2 माइक्रोवेव अवन से हमने करना है आगाज। कभी आप होस्टिंग करें तो आपको अंदाजा हो कि वो क्या फीलिंग होती है जब आपके हाथ से लाखों रुपए का इनाम चला जाए और अपने हाथ में कुछ नहीं आ रहा और आपके पल्ले कुछ भी ना आए। निकाले इसमें से 2 हायर के माइक्रोवेव अवन के लिए 2 लोग निकाले। अपने कार्ड्स अपने हाथ में रखें हाथ में। ये पहला नंबर है 08165 अरमान एंड समीना। अगर भेज दे तो मुझे कार्ड अरमान एंड समीना, अरमान समीना एक वो है और दूसरा है सबा इमरान। सबा इमरान किधर हैं? आ जाइए, दोनों आ जाइए। 212 जल्दी आ जाए। दोनों के लिए हायर के माइक्रोवेव अवन का तोहफा है। दूसरे किधर है? तालियों में दूसरी ऊपर से आ रही। जूते आइए आइए, जूते उतार कर आइएगा। जूते शूज उतार कर आइएगा। शूज उतार के जल्दी आ जाए। अगर वॉलंटियरी यहाँ दे दें जो उनसे जो भी जीतता जाए उनको इनाम। ये अरमान किधर है? अरमान किधर है? अरमान किधर है? आपका कौन सा है? सबा इमरान का माइक्रोवेव अवन इनको दें जी। ले जी, अल्लाह आपको मुबारक करे। और आप क्या हो बेटा? अरमान। अरे यार ये देखो अरमान साहब भी जीत गया भाई। अरमान साहब को भी दे दो भाई इनका माइक्रोवेव अवन। एक और माइक्रोवेव अवन में निकालने लगा हूं। ये माइक्रोवेव अवन है एसटी का। एसटी का माइक्रोवेव अवन है और इसका नंबर है 0808247 सना सुलेमान। आइए जनाब, बहुत सारी तालियां। एसटी का माइक्रोवेव अवन दीजिए ना, ये लीजिए मेरे हाथ से। ऑल राइट, मजीद कुछ अवन हैं। 2 गाबा नेशनल के अवन हैं। आज इनामात की बरसात है। आज शान रमजान की ऑडियंस के लिए है ढेर सारी ईदी इनामात की सूरत में। इनमें से कोई एक कार्ड आप रख दीजिए, बाकी 2 पढ़ लीजिए। अच्छा, गाबा नेशनल के अगले 2 अवन किसको जा रहे हैं? सुनिए जरा गौर से, बताइए जनाब। ये तो पहला अवन गाबा नेशनल का किसको जा रहा है? नंबर बताइए। इन 2 को बता दूं मैं। पहले एक ही है, एक है। गाबा नेशनल के 2 अवन है। 2 ये दोनों को दे दीजिए। ऑल राइट, पहला नंबर है 10659 10659 फहद शकील। कौन है जी? आइए, बहुत सारी तालियों में। गाबा नेशनल का अवन। और दूसरा है उस्मान बेग साहब 10698। उस्मान बेग साहब कौन है? 10698। आ जाइए जनाब। उस्मान बेग साहब के लिए बहुत सारी तालियां। गाबा नेशनल का एक और अवन, ये आप याद रखिएगा किसको क्या देना है। चलें जी, गर्मी बहुत है तो मतलब हमारे सेट पे तो नहीं, हमारे सेट पे तो दफा माशाल्लाह बड़ी जबरदस्त कूलिंग का बंदोबस्त रहा। लेकिन क्या ख्याल है जुनैद भाई, एक हम गाबा नेशनल का सिंगल एसी देने लगे। गाबा नेशनल के एसी के लिए है अगली कुरान अंदाजी। जनाब किसके लिए वसीम भाई? गाबा नेशनल के एसी के लिए। ओके ओके, आप निकालिए। मैं निकालूं अपने दस्ते मुबारक से। गाबा नेशनल का एसी किसको जा रहा है बताइए? गाबा शान रमजान की जानिब से ईदी का एहतमाम। आप गर्मी में सोएं, मैं आपको कुछ नहीं कर सकता। आप एसी लेकर जाएं। और ये है नंबर 03029 मोहम्मद आमिर साहब। आइए जनाब, गाबा नेशनल का एसी। अरे वाह वाह, गाबा नेशनल का एसी। वाह,
भागे हुए। क्या बात है। अच्छा वसीम भाई जनाब, अब वो कान में कह रहे हैं कि उम्रे का निकाल दिया जाए टिकट। क्या बात है भाई। उम्रे का टिकट हाँ संजीदा है। हाँ हाँ, ये तो आज तो एयर भाई एक फ्रिज दे देता हूँ एयर भाई। ताकि उम्रे के टिकट वालों को जरा मजीद भी इंतजार अच्छा करूँ। जैसे आप एक फ्रिज निकाल दीजिए। गाबा नेस्टल का एक सिंगल डोर फ्रिज, उसके बाद उम्रे का टिकट, ग्रैंड प्राइज है। उसके बाद उम्रे का टिकट, गाबा नेस्टल का सिंगल डोर फ्रिज किसे जा रहा है? नंबर है जनाब 08-228-08228। नाम है हिना फैसल। कहां है? आइए जनाब, बहुत सारी तालियां। वाह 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 वाह। सिंगल डोर फ्रिज गाबा नेशनल का। ओह माय गॉड, क्या बात है। आ जाइए ऊपर भाई। ओहो हो, लेकिन इसकी शर्त है 5 ये मिनट मजीद इसको, बढ़ा इसको दिए। सर पे उठा के वहां तक ले जाना पड़ेगा, फिर नहीं दे सकता मैं। हाँ जा बेटा ले जा। बहुत मुबारक भाई, बहुत सी तालियां होनी चाहिए बहन के लिए। ठीक है, हाँ जी, उम्रे के टिकट के लिए थोड़ा मजीद इंतजार करवाओ। अच्छा हाँ जी। सुपरस्टार की एक बाइक ना निकालने से पहले, क्या बात है। सुपरस्टार की एक बाइक हमने मजीद अपने सेगमेंट में 4 से 5 मिनट बढ़ा दिए हैं। चांद रात की खुशी में, ईद की खुशी में आप लोगों के लिए कुछ मजीद ईद के तोहफे हैं। और सुपरस्टार की ये बाइक निकालिए जनाब अपने हाथ से। निकालूंगा, किसको देनी है बताइए? ये तो मैं निकालूंगा। सुपरस्टार की बाइक। या अल्लाह या अल्लाह या अल्लाह। ये सभी निकालना है ना? ओसाका शेफ। ओके, ये ले वसीम। सुपरस्टार की बाइक वीगा लुब्रिकेंट के 1 साल के ऑयल के साथ जा रही है शहनाज साहिबा को, जिनका नंबर है 10604। 10604 कहां है? 10604 शहनाज साहिबा है, दिखा दी जरा, देख लीजिए। 10604। आइए जनाब, बहुत सारी तालियां शहनाज साहिबा के लिए। बुलाओ भाई। बाइक है जनाब इनके लिए, सुपरस्टार की बाइक शहनाज साहिबा के लिए। आइए आइए। उम्रे का टिकट अभी भी नहीं निकालूंगा। बहुत नाफरमानी करूंगा आज मैं आपकी भी और सबकी। शेफ का डिनर सेट और उसाका का ये गिफ्ट हैम्पर। गुड गुड। अगले 2 इनामात इनके हैं, ठीक है जनाब? बिल्कुल। शेफ का डिनर सेट और उसाका की जानिब से गिफ्ट हैम्पर ले आइए। दोनों चीजें आगे। अपने अपने वो गिफ्ट याद रखना कि पता चले बाइक वाला जो है वो जो है माइक्रोवेव ओवन वाला बाइक ले जाए और ऐसा ना हो जाए। आगे लाते रहिएगा ताकि हम देते रहें, ठीक है जनाब? अगले 2 इनामात बताइए। शेफ का डिनर सेट किसको जा रहा है? अनाउंस करूं? इजाजत है आपकी? शेफ का डिनर सेट जा रहा है 10771 आयशा। सारे इनामात खवातीन को जा रहे हैं आज। 10771 आयशा साहबा कौन है? बाइक कहां है? आइए जनाब, आयशा साहब आपके साथ है। बहुत सारी तालियां इनके लिए, लाइए। ये लो भाई, डिनर सेट का डिनर सेट है जी। और अब चूंकि यहां पर कोई भी तालियां नहीं बजा रहा, इसलिए हम बढ़ते हैं एक ब्रेक की जानिब। और उसके बाद अभी भी नहीं बजा रहे यार, कौन है, क्या है, ये कैसे लोग हैं यार? अच्छा, अरे ये तो मुझे बड़ी खुशी है वसीम, ये जिनका निकल रहा है जो कोई भी है, ये कोई सैयदा फैमिली है। इनके लिए है ओसाका की जानिब से रिचार्जेबल फैन। रिचार्जेबल फैन आप अनाउंस कीजिए। रिचार्जेबल फैन के साथ मैं कहता हूँ एसटी का एक कीजिए जनाब। एसटी का एक ये क्या है? एसटी का ब्लेंडर भी तैयार है। अच्छा जी, बिल्कुल। आइए जी। सैयदा शबनम, थोड़ा सा आगे ले। सैयदा शबनम है कि शबाना है, क्या है ये? सैयदा शबनाब। नंबर भी बताए थे 08223। 08223 कौन है भाई? 08223 और एसटी के प्राइसेस कहाँ है बताइए? कहाँ है 08 सैयदा शबनाब? कहाँ है? आप हैं? आप हैं? नाम सैयदा शबनाब। शबनम सैयदा नाम आपने कुछ मेरा ख्याल है अपना कुछ ठीक नहीं लिखा था। ये आप ही का दिखा जरा मुझे। हाँ चलिए यहाँ तक जूते बहन प्लीज, ये बहन के साथ जाएगा भाई। बहुत सी तालियां होनी चाहिए आपके लिए। 2 इनामात जीते, चेहरे पर एक एक्सप्रेशन भी नहीं आया। बहुत सारी तालियां इसके लिए। इनामात 2, एक्सप्रेशन 0। चले भाई, गाबा का स्टेबलाइजर, एसटी का जूसर और माइक्रोवेव ओवन पेल का, ये तीनों आगे ले आए। अगले 3 इनामात हैं। लाइए भाई जनाब। वसीम भाई एक हमारे भाई हैं जो हैदराबाद से हैं, यहाँ पर मेरा दिल कर रहा है ये एसटी का सैंडविच दीजिए, हैदराबाद वाले भाई को दीजिए। दे ही दूं मैं। आओ भाई हैदराबाद, आ जाओ जल्दी आओ। हैदराबाद की बच्ची आ गई। शूज उतार के आ।
یہ وہی ہے جو کیک لائی. ہاں یہ حیدرآباد کی چھوٹی یہاں بچی. تک جوتے پہن کر آ سکتے ہیں ویسے. آ سکتے ہیں. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. اصل میں آپ کو سچی بات بتاتا ہوں. پروڈیوسر نے مجھے بھی کہا یہاں تک آ سکتے ہیں. اب میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں. میں اس کو یہ کیوں دے رہا ہوں, پکڑو ذرا. اس لیے دے رہا ہوں کیک لائی ہے نا اس لیے کہ یہ میرے لیے میرا فیوریٹ کیک لائی ہے بامبے بیکر سے. مجھے بہت زیادہ پسند ہے اور میں میٹھا کھاتا نہیں, صرف بامبے بیکرز کا میں کھاتا ہوں. چلو جاؤ, بہت سی تالیاں ہو جائیں. اور یہی وہ بچی ہے جس نے اپنی انگوٹھی بھی دی تھی. ہاں اس بچی نے اپنی انگوٹھی بھی دی تھی. جی ہاں جی ہاں. یس پیاری بچی نے. لو بھائی کعبہ کا اسٹیبلائزر جا رہا ہے عرفان صاحب کو, جن کا نمبر ہے 10770. آئیے عرفان صاحب آئیے جناب, کعبہ کا اسٹیبلائزر رکھیے. واہ واہ واہ. اگلا انعام پیل کا مائکرو ویو اوون, نمبر ہے 10757. کوثر فاطمہ پیل کا مائکرو ویو اوون. یہ سارے وہی کے انعامات نکل رہے ہیں بھائی. اس کو ایک بار پھر گھمایا جائے. گھما دو بھائی. آئے بھائی مائکرو ویو اوون کے لیے یہ آپ نے گھمایا بولا تھا جائے. نا وسیم, آپ نے بولا تھا نا نصیب کی بات ہے. یہ بات صحیح ہے. اب یہ اللہ کی طرف سے نصیب کا معاملہ چل رہا ہے بھائی. یہ بات ٹھیک ہے بالکل. ہم تو اس کو گھما دیتے ہیں. 2 سے 3 مزید انعامات اور اس کے بعد گلف ایئر کی جانب سے عمرے کا ٹکٹ. کچھ مزید انعامات جس کے بعد گلف ایئر کی جانب سے عمرے کا ٹکٹ. چلے جی اب کیا جا رہا ہے؟ ایس ٹی کے 3 بلینڈرز دے دیں جلدی جلدی. لیجئے. ایس ٹی کے 3 بلینڈرز. پہلا بلینڈر جا رہا ہے 10614 فرحین شکیل صاحبہ کو. کون ہے جی؟ آئیے جناب آئیے. بہت ساری تالیاں. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ. اور کیا دینا ہے وسیم, جلدی بتاؤ اور کیا دینا ہے. ایس ٹی کے 3 بلینڈر ہیں, دوسرا بتا دوں میں اور اس کے بعد عمرے کا ٹکٹ ہوگا. ایس ٹی کا دوسرا بلینڈر 10685 عزیز احمد صاحب. کون ہے عزیز احمد صاحب؟ 10685. آئیے جناب آئیے. اور ایس ٹی کا تیسرا بلینڈر جا رہا ہے, یہ تو وسیم یہ نہ پڑھو, یہ پڑھو. ان کو نہیں جا رہا, سوری ان کو نہیں جا رہا. آپ کر جائیں. 10593 قرۃ العین بیگ. 10593 قرۃ العین بیگ. اس بچی نے نعت بھی پڑھی تھی. اور یہ ہنس ہنس کے اس نے آپ کو پہل کا فرج بھی ملا تھا, اس کو کیوں موبائل بھی ملا اور اس کا قرآن اندازی میں بھی نام نکل آیا. ایس ٹی کے یہ 3 دیجئے جناب بلینڈرز. ان بڑے نصیب والی ہے بھائی, بڑے نصیب اب والی. نکالیے یہاں انعامات دینے کے لیے. آ جائیں. چلے بھائی. اب ہے گلف ایئر کی جانب سے, دل تھام کے بیٹھو, عمرے کا ٹکٹ. شوز اتار کے آ جاؤ اور آ کے لے کے چلے جاؤ بھائی, جلدی جلدی. گلف ایئر کی جانب سے عمرے کا ٹکٹ. ایک کام کرتے ہیں نا جناب, ایک کام کرتے ہیں وسیم, ہاں اس کو ایسے نکال لیتے ہیں. ٹھیک ہے, آخری منٹ ہے ہمارے پاس, بریک پہ جانا آخری منٹ ہے اور یہ آخری انعام ہے. یہ نکال لو گلف وسیم, ایئر کی جانب اس میں سے ایک نکال لو. عمرے کا ٹکٹ. عمرے پر تو وہی جائے گا جس کا بلاوا آ گیا ہے. ان میں سے کس کا بلاوا ہے؟ صرف نام اناؤنس کریں گے. اب یہ ہماری سعادت ہے کہ اللہ ہمارے ہاتھوں اس خوش نصیب کا نام نکال رہا ہے. گلف ایئر کی جانب سے عمرے کا ٹکٹ. ابھی کریں گے اناؤنسمنٹ, ابھی کر دوں کیجیے تاکہ ذرا مزید انتظار بڑھ جائے گلف ایئر کی. ہاں جی ہاں جی بالکل ٹھیک ہے. اچھا آپ کو پتہ ہے ہم زونگ کی اس دفعہ قرآن اندازی سے ایک کیمپین چلا رہے تھے, تو جو حج کے جو ونرز آتے گئے ہیں میں ان کے نام آپ کے سامنے زونگ حج ونرز کی اناؤنسمنٹ کر رہا ہوں. محمد ایاز ندیم صاحب میاں چنو سے, محمد اجاز ہاشمی صاحب گجرانوالہ سے, طفیل علی صاحب کراچی سے, سید علی اصغر صاحب مردان سے, مختار احمد صاحب تحصیل پنڈی, محمد ہے کہ احمد ہے صحیح پتہ نہیں چل رہا یہ, لیکن تحصیل پنڈی ڈسٹرکٹ اٹک سے ہیں, اور ناصر محمود صاحب راول پنڈی سے, اور محمد فیصل شہزاد صاحب بھی غالباً راول پنڈی سے. یا یہ چیک کر لیجیے ان کے نام کے آگے شہر نہیں لکھا ہوا. تو یہ مزید خوش نصیب ہیں جو اس دفعہ زونگ کی قرآن اندازی میں حج پہ جا رہے ہیں. جی وسیم. عمرے کا ٹکٹ جا رہا ہے ایک صاحبہ کو, ایک صاحبہ کو جا رہا ہے. ایک صاحبہ کو جا رہا ہے, ایک صاحبہ کو, میری طرف سے یہ خوشبو بھی جائے گی. مسز کو جا رہا ہے. نمبر ہے 10. وہ وسیم وہ دیکھو وہ دیکھو وہ دیکھو کیسی دعا کر رہی ہے وہ بچی. بہت دیر سے کر رہی ہے. بچی کا نکلا ہے, ہاتھ اٹھا کے کرتے رہو دعا. کو نکلا ہے 0 ہاں 70. 1070. اب تک کون قریب قریب بتائیں؟ قریب قریب والے ہاتھ اٹھائیں. 1070 والے کتنے ہاتھ اٹھائیں؟ 1070. 1070 کھڑے ہو جائیں ذرا. 1070 کھڑے ہو جائیں, کھڑے ہو جائیں. 1070 1070 1070 آخری نمبر کیا ہے؟ 1070. آپ کا کیا نمبر آخری؟ 10705. آپ کا کیا ہے؟ 4 7. آپ سوچ رہے ہیں ابھی 7. آپ کا کیا ہے آخری نمبر؟ 2. آپ کا کیا ہے؟ 0.
پھر انعام کس کا ہے؟ 1070 مسز انصار محمود کون ہے؟ آئیے آ جائیے. وہ جو خاموش بیٹھی ہوئی ہے ون والی. گلف ایئر کی جانب سے عمرے کا ٹکٹ. اسد تالیاں بجاؤ. گلف ایئر کی جانب سے عمرے کا یہ ٹکٹ. شاباش. واہ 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 واہ. بہت اچھے. بہت بہت آپ کو مبارک ہو. گلف ایئر کی جانب سے عمرے کا یہ ٹکٹ مسز انصار محمود کے نام. پورا محلہ کھڑا ہو گیا کہ 1070 ہمارے کارڈ پہ لکھا ہے. ایسے میں ایک خاتون نے فیصلہ کیا کہ میں اس عوام کے درمیان کھڑی نہیں ہوں گی, اور پھر انہی کا انعام نکل آیا. یہ ہے ایک دفعہ کا تذکرہ جو کہ ہوا شان رمضان کی آخری نشریات میں. بہت ساری تالیوں میں مسز انصار محمود کے لیے گلف ایئر کی جانب سے عمرے کا یہ ٹکٹ. بہن جب آپ کیوں ہنس رہے ہو لوگ؟ یہ خوشبو بھی رکھیے, یہ تصویر بھی رکھیے. ادھر آئے تاکہ کیمرہ بھی دیکھ سکے آپ تھوڑا سا. ٹھیک ہے, اس کیمرے سے مائک آپ سنیے, کیمرے کی طرف دیکھ کے دوبارہ بتائیے. میں نے 2 سال پہلے عمرہ کیا تھا اور میری بہت خواہش تھی کہ میں دوبارہ اس جگہ جاؤں. اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. ماشاء اللہ. واہ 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 واہ. بھائی بہت سی تالیاں ہونی چاہیے ہماری بہن کے لیے. آپ کی عید کی خوشیاں دوبارہ ہو گئی ہیں الحمدللہ. یہ میں اکیلے کیسے جاؤں گی؟ اکیلے کیسے جائیں گی؟ تو میاں صاحب کدھر ہیں؟ وہ نیوی میں ہوتے ہیں. میاں صاحب نیوی میں ہوتے ہیں. اللہ پاک آپ کو موقع دے گا, یہ آپ کا ٹکٹ رہے گا, ٹھیک ہے نا. جہاں جس نے یہ راستہ بنایا ہے وہ پورا راستہ بھی بنائے گا انشاءاللہ. چلیں جناب, تو 10701 یہ لے لیجیے جناب. والنٹیئر مسز انصار محمود. ابھی انشاءاللہ شان رمضان میں مزید بہت کچھ ہے. ممکنہ طور پر اس نشریات کے آخری کچھ لمحات, آخری کچھ گھنٹے آپ سب ہمارے ساتھ رہے گا, آپ سب ہمارے ساتھ رہے گا. ابھی آپ لوگوں کے لیے اور آپ لوگوں کے لیے مزید بہت کچھ ہو رہا ہے. ایک وقفے کی جانب جاتے ہیں, لیکن وقفے کی جانب ایسے نہیں جائیں گے, بھرپور تالیوں میں جاتے ہیں ایک بریک کی جانب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. عزیزان گرامی, پورا مہینہ آپ ہمارے ساتھ رہے اور ہم آپ کے سامنے ہماری روزانہ کی زندگی کے کچھ ایسے واقعات اور حالات لے کر سامنے آتے رہے جو ہمارے آپ کے لیے بڑے سبق آموز ہیں. اللہ رب العزت ہماری آپ کی سب کی اس سے حفاظت کرے. لیکن ہم ان سے منہ اس لیے نہیں موڑ سکتے کیونکہ یہ ہماری معاشرے میں ہمارے ارد گرد یہ واقعات ہوتے ہیں. کچھ واقعات تو اس قدر اندوہناک ہوتے ہیں کہ ان کو پڑھ لینے کے بعد بڑے عرصے تک ان کو بھلایا نہیں جاتا, اور آدمی ہر وقت اللہ کا شکر کرتا ہے, اللہ تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے کہ تو نے مجھے اس تکلیف سے دور رکھا, اور ایک دم بے ساختہ زبان پر آ جاتا ہے, اے اللہ جو اس تکلیف سے گزر رہا ہے اس کی بھی مدد و نصرت فرما. ہم انشاءاللہ العزیز ان واقعات کو پڑھنے کا اصل میں مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر کسی انسان سے زندگی میں کچھ ایسا برا ہوا ہے جس کی وجہ سے دوسروں کو تکلیف پہنچی ہے, تو وہ اب بھی مرنے سے پہلے توبہ کر لے اور اللہ کے حضور معافی مانگ لے کہ اس کے ہاتھ سے جو دوسرا مسلمان ستایا گیا ہے اور اس کے ہاتھ سے جو دوسرا مسلمان تکلیف میں آیا ہے, اللہ رب العزت اس کے اس جرم عظیم کو معاف کر دے. میرے دوستو یقین کرو, ساری زندگی 100 سال اللہ کے غیر کے آگے اگر آپ سجدہ کرتے رہے, ایک بار اللہ کو کہیں گے اللہ مجھے معاف کر دو, وہ معاف کر دے گا. لیکن اگر اللہ کے بندے کو آپ نے ستایا, ساری زندگی اللہ سے معافی مانگتے رہے اللہ مجھے معاف کر دے, اس وقت تک معافی نہیں ہے جب تک وہ اللہ کا بندہ آپ کو معاف نہ کرے. اسی قسم کا ایک واقعہ ابھی وسیم بھائی ہم کو سنائیں گے مداوع میں. بسم اللہ. میرے شوہر مسجد میں نماز پڑھنے گئے, تب اس اللہ کے گھر میں کسی نام نہاد مسلمان بھائی نے ہی اپنے ہی مسلمان بھائی کو
اللہ کے نام پر اللہ اکبر کی گونج میں صفوں میں کھڑا کر کے گولیاں مار مار کر شہید کر دیا۔ خیر یہ کوئی پہلا واقعہ تو ہے نہیں اس ملک میں جس پر کسی کو حیرت ہو۔ میں صرف 35 سال کی عمر میں بیوہ ہو گئی، میرے 4 معصوم بچے یتیم ہو گئے۔ تب میری عدت کے بعد میرے دیور نے میرے اور میرے بچوں کی خاطر قربانی دی اور ہم کو سہارا دینے کے لیے مجھ سے شادی کر لی۔ اچھا عجیب، یعنی یہ دیور اور بھابھی کے درمیان شادی ہو گئی۔ اب خود لکھتی ہیں دیور اور بھابھی کا رشتہ بھی کم و بیش بھائی بہن جیسا ہوتا ہے، لیکن حالات نے ہم کو مجبور کر دیا۔ پھر میری دوسری شادی کو 6 ماہ بھی نہ گزرے تھے، اور جنہیں میں شاید لوگوں کو شک ہو اس لیے میں بات کہہ رہا ہوں، میں نے پرسنلی ویریفائی کیا ہے یہ کیس۔ اچھا، اس کیس کی ذمہ داری میں لے رہا ہوں کہ یہ کیس سچا ہے جھوٹا، میں نے ویریفائی کیا ہے، خود دیکھا ہے، کیونکہ لوگ اکثر پوچھتے ہیں نا یار ایسا واقعی ہوتا ہے، تو ہم جب ای میل آئی میں پوری ڈیٹیلز میں گیا، میں ان انڈیویجول سے ملا ہوں، میں نے ویریفائی کیا ہے یہ کیس، ٹھیک ہے۔ شوہر مارے گئے، دیور سے شادی کی، اب کیا ہوا، دوسری شادی کو 6 ماہ بھی نہ گزرے تھے کہ میرے دوسرے شوہر کو کسی نے اغوا کر لیا، اور 1 ہفتے بعد وہ اس حالت میں پایا گیا کہ اس کے جسم پر ڈرل کیے ہوئے تھے اور اس بدترین تشدد کی وجہ سے وہ کومے میں تھا۔ تب اس کو اسپتال میں داخل کروا دیا گیا۔ میری ساس یعنی کہ اس کی ماں دن رات اپنے بیٹے کے سرحانے قرآن پڑھتی، رو رو کر اس کی صحت یابی کے لیے دعائیں کرتی، لیکن اللہ کی مصلحت تھی اس کی کوئی دعا قبول نہ ہوئی، اور اس کا دوسرا بیٹا میرا دوسرا شوہر 16 سال اس اذیت میں مبتلا رہنے کے بعد کہ جسے اس میں نہ اپنا ہوش تھا نہ اپنے ارد گرد کا، بالآخر وہ بھی اسلام کے نام پر پھیٹ چڑھا دیا گیا، وہ بھی مر گیا۔ شاید میں بہت بے حس ہوں، اس لیے میں دوسری بار بیوہ ہونے کے صدمے کو بھی برداشت کر گئی، لیکن میری ساس کے لیے یہ ناقابل برداشت تھا۔ 1 مہینے کے اندر وہ بھی خاموشی سے مر گئی۔ اب گھر میں صرف میں اور میرے 4 معصوم بچے رہ گئے۔ اب تو میں اور میرے بچے اپنے مرنے والے پیاروں کا تذکرہ کرنے تک سے خوفزدہ رہتے ہیں۔ ہر وقت شرارتیں کرنے والے بچے، آپس میں لڑنے والے بچے راتوں رات اتنے بڑے ہو گئے کہ اب ایک دوسرے کو نصیحتیں کرتے ہیں، اس لیے کہ چاہے رشتہ دار ہو، محلے دار ہو یا اسکول کے دوست ہو، سب کے رویے چیخ چیخ کر ان کو بتاتے ہیں کہ وہ یتیم ہے۔ رہ گئی میں تو صرف 38 سال کی عمر میں 2 مرتبہ بیوہ ہو چکی ہوں، 2 مرتبہ بیوہ۔ 2 مرتبہ بیوہ ہونے والی عورت کے جذبات کو کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ کہیں ہوس بھری گندی نظریں ہیں، کہیں حقارت بھرے جملے، اور کہیں یہ جملہ کہ یہ تو منحوس ہے، 2 شوہروں کو کھا گئی۔ فیسوں کی عدم ادائیگی کی بنیاد پر بچوں کو اسکول سے نکال دیا گیا تو میں نے انہیں گورنمنٹ اسکول میں داخل کروا دیا۔ میں نے بھی اسکول میں نوکری اور گھر میں ٹیوشن سینٹر کھول لیا، جس سے جہاں اخراجات پورے ہوتے ہیں تو وہیں میری مصروفیت ماضی کی تلخ یادوں کے درمیان حائل ہو جاتی ہے۔ وہ رشتہ دار جو ہماری مالی حیثیت کی وجہ سے ہم سے محبت کرتے تھے، جان نچھاور کرتے تھے، ہر عید کو ہمارے گھر آتے تھے، اب ہم سے نظریں چراتے ہیں کہ کہیں ہم ان سے کچھ مانگ نہ لیں۔ ہائے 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 ہائے، مجھے لگتا ہے میری ساس خوش نصیب تھی جو اپنے بیٹوں کا غم لیے رخصت تو ہو گئی، لیکن ابھی میری زندگی کا سفر شاید بہت طویل ہے۔ اپنا ہی بوجھ نہیں اٹھایا جاتا، 4 بچوں کا کہاں سے اٹھاؤں گی؟ رشتہ دار مشورہ دیتے ہیں کہ میں شادی کر لوں، اور
مسکرا کر چپ ہو جاتی ہوں، سوچتی ہوں کہ کہیں تیسری مرتبہ شادی کر کے تیسری مرتبہ بیوہ نہ ہو جاؤں۔ اب میں ہوں، ماضی کی تلخ یادیں ہیں، زندگی کا طویل سفر ہے، دن ہے کہ کاٹے نہیں کٹتے، راتیں ہیں کہ گزارے نہیں گزرتے۔ استقامت کے لیے دعا کریں۔ آئی ایم سوری، یہ عید کے حوالے سے ہم فیسٹیوٹی کر رہے تھے، میرا ہی یہ خیال تھا، میں نے ہی بڑی گزارش کی ٹیم والوں سے کہ آج ہمیں انجوائے کرنے دیجیے، لیکن پھر میں نے یہ کہا کہ نہیں، میں اس سٹوری کو آج عید سے ایک دن پہلے بھی ڈسکس کروں گا، چاہوں گا کہ اس پر بات بہت ضروری تھا وسیم اس بات کو ڈسکس کرنا۔ میں دوستوں کو یہ عرض کروں جو اسلام کے نام پر قتل و غارت کرتے ہیں، خدا کے بندو تم اللہ کا نام لیتے ہو، تم یہ کیوں بھول جاتے ہو اللہ کے نبی کا ارشاد کہ جہاں پر بھی ایک قتل ہو، یہ نہیں کہ مسلمان کا قتل ہو، اچھا ایک قتل ناحق کیا جائے، وسیم 40 دن اس زمین کے ٹکڑے پر اللہ کی لعنت برستی ہے۔ جس جگہ اللہ کی لعنت برسے وہاں کے لوگ خوش کیسے رہ سکتے ہیں؟ رہ سکتے ہیں؟ وہاں کے لوگ اندر سے خوشی کیسے محسوس کر سکتے ہیں؟ نہیں کر سکتے، ایک قتل ہو جائے گا، ایک قتل پر 40 دن اللہ کی۔ مجھے وہ واقعہ یاد آ گیا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے دور میں مدینے میں ایک غیر مسلم کا قتل ہوا، تو حضرت عمر نے کے حکم سے سب کو مسجد میں جمع کر دیا گیا۔ پھر حضرت عمر نے فرمایا کوئی مسجد سے باہر نہیں نکلے گا جب تک اس کا قاتل نہیں پکڑا جائے گا۔ ظہر کی نماز تک اس کا قاتل پکڑ لیا گیا تھا اور اس کو اور قصاص لے لیا گیا تھا، کیونکہ یعنی جو بڑی بڑی دنیا کی جو اچھی ڈیولپڈ سوسائٹیز ہیں وسیم، وہاں انسانی جان کی بہت قیمت ہے۔ ارے بھائی، میں نیوزی لینڈ گیا ہوا تھا سفر پہ، ایک نالی کے اندر ایک کتا پھنس گیا تو پولیس کا ہیلی کاپٹر اتر گیا وہاں پر اس کتے کو نالی سے نکالنے کے لیے۔ مجھے کہنے دیجئے کہ یہاں انسان اس جانور کی طرح مارے جاتے ہیں جس کا آپ تذکرہ کر رہے ہیں۔ ہاں، میرا مطلب وسیم، اب یہ کیا مطلب، اب یہ کیا کرے، یہ کس کے پاس جواب ہے؟ مطلب یہ کیا واقعی میں تو وسیم بھائی، میں اپنی اس بہن کے ساتھ نہ دکھ میں اس کے شریک ہوں۔ یہ کیسے پہاڑ اس کے اوپر سے گزر گئے۔ ایک شوہر کا چلا جانا، ایک عورت کی پوری ایک دفعہ جو ٹریگر پہ بٹن چلا ہے، ٹریگر پہ ہاتھ چلا ہے، اس نے کیا کیا ہے سلسلہ وار۔ ہاں، یہ مجھ سمجھ، یہ کیا بولیں، یہ ظالم الفاظ ہیں اس کو حوصلہ دینے کے لیے۔ ابھی عید ہے، یہ بھی عید گزارے گی اپنے بچوں کے ساتھ، اس کو یاد آئے گا پہلا شوہر، پھر یاد آئے گا دوسرا شوہر، پھر یاد آئے گی ساس۔ ہاں، یہ کیسے گزارے گی؟ میں دل اور جان سے ہاتھ اٹھا کے وسیم، کیونکہ سیگمنٹ بھی ختم ہونے لگا ہے، میں چاہتا ہوں میں اور آپ ہاتھ اٹھا کے ان لوگوں کے لیے ایک بار ضرور دعا کریں، اور میں چاہتا ہوں آپ متاثرین کے لیے اور ان قاتلوں کی نیست و نابودی کے لیے بھی تو دعا کریں نا۔ ضرور۔ میری اللہ سے دعا ہے، اے اللہ، میری اس قسم کی بہنیں جو بیچاریاں بیوہ ہو گئیں، جو بیچاریاں متعلقہ ہیں اور اکیلی ہیں اور آج ان کے ساتھ کوئی عید بنانے والا نہیں ہے، وہ ہمارے بوڑھے بھائی بہن جو زندگی کے سفر میں بالکل اکیلے رہ گئے ہیں، اے اللہ تو ان کا کارساز بن جا۔ اے اللہ، دل تیرے ہاتھ میں ہے، تو ان کے دلوں کو خوشیوں سے بھر دے، تو ان کے دلوں کو سرور سے بھر دے یا اللہ تو انہی کا ہو جا، ان کی ہر مشکل اور غم میں ان کے ساتھ ہو جا۔ جیسی عید کی خوشیاں باقی لوگ منا رہے ہیں، ویسی ہی عید کی خوشیاں ان کو بھی منانے کی توفیق عطا فرما۔ وسیم، میں کیا کہوں، اور یہ ظالم یا اللہ، یہ ظالم جو تیرے دین کو بدنام کرنے پر تلے ہوئے ہیں، جس کی حفاظت کا ذمہ تو نے خود اٹھایا ہے، اے اللہ یا تو انہیں ہدایت نصیب فرما، اور اگر تو نے ان کی قسمتوں میں ہدایت نہیں رکھی یا اللہ تو ان فتین سے ہم کو نجات عطا فرما۔ ہمارے وہ گناہ جن کی وجہ سے تو نے ان کو ہم پر مسلط کیا ہے، ان گناہوں سے ہمیں سچی توبہ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین آمین آمین۔ ممکنہ طور پر ہمارا آج کی شان رمضان کا آخری مداوع، اس دوران جن لوگوں نے ای میلز بھیجی اور جن کی ای میلز ہم شامل نہیں کر سکے ان سے معذرت، جنہوں نے بھیجی ان کا شکریہ، اور آپ سب لوگ جس بھرپور انداز میں اپنے فیڈ بیک سے ہمیں اپڈیٹ کرتے رہے، نوازتے رہے، سراہتے رہے، اس سیگمنٹ کے حوالے سے آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ کرے ایسے لوگوں کی تعداد اس معاشرے میں کم ہو جن کو اس انداز کے مداوے کی یا اس انداز کے توبہ کی ضرورت پیش آ رہی ہے، ایسی کہانیاں کم ہوں۔ اسی دعا کے ساتھ ہم ممکنہ طور پر اس آخری مداوع سے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے بریک کی جانب جاتے ہیں، دوبارہ حاضر ہوں گے وقفے کے بعد۔
शान इल्म, इस सेगमेंट को आप भरपूर अंदाज में सराहते रहे। हमारे 3 कंटेस्टेंट्स यहाँ पर मौजूद होते थे जिनसे हम करते थे मुख्तलिफ सवालात। सबसे पहले आप लोगों की भरपूर तालियों में आज के तीनों कंटेस्टेंट्स अहद अली, तजनीन अंजुम और मेराज देसवाली, आइए जनाब भरपूर तालियों में आइए। और आज का शान इल्म भी मुख्तलिफ है, आज का शान रमजान मुख्तलिफ है, इसलिए आज का शान इल्म भी मुख्तलिफ है। अहद साहब आएंगे यहाँ पर, तजनीन आएंगी बीच में और मेराज देसवाली, सही नाम ले रहा हूं मैं आपका, मेराज देसवाली साहब आएंगे यहाँ पर, तजनीन साहब आएंगी दरमियान में। आज का शान इल्म मुख्तलिफ है, ज़रा कुछ मुख्तलिफ नौइयत के सवालात हैं आज के शान इल्म में। अच्छा सब सीख गए हैं, 30वां रोज़ा हो गया, सबको पता है फॉर्मेट क्या है। सॉरी, पहले राउंड में क्या आ गया मेरे मुंह में, 5 सवालात हैं, बजर राउंड है ये। जो बजर बजाएगा उसको जवाब देने का पहले मौका मिल जाएगा। जैसे ही आपका हाथ बजर की जानिब बढ़ेगा और बजर बज जाएगा, मेरे लबों की जुनबिश आपके हाथों की हरकत के साथ ही बंद हो जाएगी। तो कैच यही है कि आपने सवाल, वो हाथ, यार ये नए कंटेस्टेंट है, इनको बताने दो यार, कह रहे जल्दी करो, ये तो बताने दो मुझे यार प्लीज़ यार, आखिरी दिन है आज तो बोलने दो मुझे। अच्छा तो शुरू से बताऊँ या आपको आ गया समझ में? कह रहे शुरू से बताओ। तो ये ठीक है जी, 5 राउंड है। जिसने गलत जवाब दिया वो अगले सवाल से महरूम हो जाएगा, ठीक है जी। अगले सवाल में आप हिस्सा नहीं ले सकेंगे अगर आपने गलत जवाब दिया तो। चलें जनाब, बजर बजा लें तीनों एक दफा, माइक हाथ में रखें। चलें, दिल के आईने में है तस्वीर यार, शेर मुकम्मल करें। चले, यारब दिले मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे, करें मुकम्मल। अहद साहब। जो रूह को गरमा दे, जो जोश को तड़पा दे, जो रूह को गरमा दे, जो रूह को गरमा दे और जोश को तड़पा दे। ये आपने क्या गरमाया और क्या तड़पाया? नहीं, वो एक बात भूल गए, और पानी को उबाल दे है ना। या रब दिले मुस्लिम को वो जिंदा तमन्ना दे, इसमें गरमाना और तड़पाना था, लेकिन कल्ब को गरमाना था, रूह को तड़पाना था। आपकी तरतीब जरा गलत हो गई है। आपने रूह को तड़पाया है, जोश को गरमाया है और कल्ब को आपने लिफ्ट ही नहीं कराई, इसलिए आपका जवाब हो गया है गलत। पहला, कल्ब को तो लिफ्ट करानी थी ना कुछ थोड़ी सी। हाँ, कल्ब को कोई लिफ्ट नहीं कराई। चले जनाब, सानिया मिर्जा का ताल्लुक किस खेल से है बताइए? तजीन साहिबा। टेनिस। टेनिस से है, बिल्कुल ठीक। और किस मर्द से है? शुएब मलिक। शुएब मलिक, ये भी ठीक है, लेकिन ये सवाल नहीं था, ये ज़िमनी सवाल था। फलों का बादशाह, हाँ जी मेराज साहब, फलों का बादशाह आम को कहा जाता है, तालियां बजाने इसमें जी। यही था सवाल। हाँ, बड़े लकी थे, लकी थे आप। फलों का बादशाह आम को कहा जाता है। किस पालतू जानवर को गरीब की गाय कहा जाता है? हाँ जी आज साहब। बकरी। बकरी को गरीब की गाय कहा जाता है, वाह। एक और सवाल करते हैं, चलें। मछली के फेफड़े कहां होते हैं? हाँ जी तजनीन साहिबा। फेफड़े नहीं होते, गलफड़े होते। नहीं होते, बिल्कुल ठीक, तालियां। चले भाई, तस्वीरें बताएं। अब मैं जरा अगले 5 मिनट लूंगा ये तस्वीर का राउंड समझाने में। वो इस तरह होता है कि आपको 3 तस्वीर दिखाई जाएंगी, पहली 3 तस्वीर आपके लिए, फिर 3 आपके लिए, फिर 3 आपके लिए, ये हो जाएंगी कुल मिला के 9। अभी आपने क्या बोला था? 15 कहा था इन्होंने। इतने दुख देते हैं मुझे लोग, देखें। 3 तस्वीर आपको दिखाई जाएंगी, पहली 3 तस्वीर आपको, फिर आपको, फिर आपको, और जिनसे सवाल है सिर्फ उन्हीं से है, इसका बजर वगैरह से कोई ताल्लुक नहीं है। और अगर आप 3-4 सेकंड से ज़्यादा ऊपर गए तो ऑडियंस हमारा काउंटडाउन शुरू हो जाएगा, जिसके अंदर अंदर ही आपको जवाब देना होगा। मेराज देसवाली साहब से पहला सवाल है, तस्वीर की सूरत में, दिखाइए कौन है? ऑडियंस से जवाब नहीं आएगा प्लीज जनाब, माइक हाथ में। अब्दुल रज़ाक। मारूफ क्रिकेटर अब्दुल रज़ाक। दूसरी तस्वीर, झंडा, हाँ जी, किसका? बर्तानिया। बर्तानिया का नहीं है, किसका है? ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया का है। पहला जवाब ही आखिरी जवाब है गेम्स के रूल्स के मुताबिक, इसलिए आपका जवाब हो गया गलत। तीसरी तस्वीर बताइए कौन है? हाँ जी, नोमान एजाज। नोमान एजाज, पाकिस्तान के मशहूर मारूफ अदाकार। ऑडियंस से जवाब नहीं प्लीज। अगली 3 तस्वीर हैं अहद साहब आपके लिए, ठीक है जी। माइक हाथ में रखिए, दिखाइए अहद साहब को इनकी पहली तस्वीर। हाँ जी, काउंटडाउन स्टार्ट्स। 5
आप बताइए। जुनेद, हाँ हैं, जुनेद, जुनेद, जमशेद, जुनेद, रिजवान, नहीं, इकबाल, फुरकान, जुनेद नाम नौशाद, नहीं याद आ रहा। जुनेद खान पाकिस्तान के क्रिकेटर जनाब। लेकिन गलत हो गया, आपने जवाब दे दिया, लेकिन जाहिर है ये सवाल सिर्फ उन्हीं से था, तो आप इस सवाल का जवाब नहीं दे पाए। झंडा दिखाओ भाई, अगली तस्वीर। कहाँ का झंडा? हाँ जी, बर्तानिया। बर्तानिया का या ऑस्ट्रेलिया का? बर्तानिया। बर्तानिया का झंडा, बिल्कुल ठीक। मेरे दोस्त को दिखाओ, तीसरी तस्वीर को दिखाओ। हाँ हाँ हाँ, फहद मुस्तफा। इतनी खुशी की बात की, आपको भी गाड़ी दी क्या उन्होंने? नहीं अभी तो फिर नहीं। इतना क्यों खुश हैं फादर का नाम सुन के? नहीं, वो बस बड़ा मशहूर है ना। बड़े मशहूर हैं, बड़े मशहूर हो गए हैं फहद साहब रमजान में। क्या बात है, फहद मुस्तफा के लिए बहुत सारी तालियां भाई, जबरदस्त, छा गया हमारा भाई। चलें, अगली 3 तस्वीर तजीन अंजुम साहिबा आपके लिए, दिखाइए। हाँ जी, बताइए। कामरान अकमल। कामरान अकमल या कामरान खान? नहीं, कामरान अकमल। कामरान अकमल, बिल्कुल ठीक। वेरी गुड। झंडा दिखाओ, झंडा। अरे यार, हाँ भाई, ये तो मैं नाम बताता तो पता ही नहीं लगता कि झंडा है, ये तो मैंने हिंट दे दिया आपको। हाँ जी, झंडा, कहाँ का झंडा? सॉरी, बता दें, कुछ तो बता दें, क्या पता सही हो जाए। मुसलमान कहाँ से निकाले गए थे? चलो जी, झंडा। ऑडियंस 5। मुसलमान कहाँ से निकाले गए थे? क्या कुछ तो कहते हैं, कुछ भी। बहन, मुसलमान कहाँ से निकाले गए? खरोटाबाद कहते हैं, नहीं खैराबाद तो नहीं है। पश्ता खरा कहते हैं, नाजमाबाद कहते हैं, कुछ तो बोले कुस्तुनतुनिया हैं। कुस्तुनतुनिया कहाँ है? डिफरेंट लाइन देखिए, कुस्तुनतुनिया कैसा? कुस्तुनतुनिया नहीं है ये हमारी बहुत प्यारी सादी बहन है भाई। ये है ये बड़ी जर्मनी। बात है कि आपने कुस्तुनतुनिया कह भी दिया। जर्मनी ये शहर का, याद था आपको? जर्मनी का झंडा है ये। जर्मनी आखिरी तस्वीर दिखाएं, जरा गौर से देखिएगा। हाँ, कौन है ये? सोचे सोचे। साजिद साजिद अली। हाँ, ये ऑडियंस से सुनने का ये नुकसान होता है। नहीं, ये साजिद ऑडियंस से सुना है, ये नहीं, सुना है या नहीं सुना? पक्की बात? आधा नाम थोड़ा तो सा याद सुना है था। ना? साजिद अली। थोड़ा सा तो सुना है ना? नहीं सुना। एक भी लफ्ज नहीं सुना। रोजा है आपका, देख लें। हाँ, हाँ। अच्छा बताएं, कौन है? साजिद अली। क्या करते हैं? ये एक्टर हैं, होस्टिंग भी कर चुके हैं मतलब काफी मुख्तलिफ अच्छी। प्रोग्रामों की। पाकिस्तान के मशहूर और मारूफ अदाकार, मशहूर और मारूफ होस्ट साजिद हसन। ठीक है जवाब, बिल्कुल ठीक। चले जनाब, अब है भाई साहब रैपिड फायर राउंड। ठीक है जी, तीनों बहुत ज्यादा गेम में इन है अभी तक। ठीक है जी, और आज के सवालात की नौयत भी है मुख्तलिफ। ठीक, इस एक राउंड से तकदीर बदल सकती है। ये एक राउंड आपको क्यू मोबाइल, पाकिस्तान के नंबर 1 ब्रांड मोबाइल की बाइक से करीब भी कर सकता है और दूर भी कर सकता है। इसके साथ वीगा लुब्रिकेंट मोटरसाइकिल ऑयल का कार्टन भी है। रनर अप के लिए है गाबा नेशनल का माइक्रोवेव अवन और तमाम शुरका के लिए है गिफ्ट्स। आपके पास होगा 1 मिनट, इसलिए मशवरा यही है, सही सवाल का जवाब अगर आपको सही आता हो फौरन दीजिएगा, गलत आता हो गलत दे दीजिएगा या पास कह दीजिएगा। वक्त जाया मत होने दीजिएगा। अहद साहब आपसे शुरू करें। चलें, बिस्मिल्लाह। वो कौन सा समंदर है जिसमें इंसान डूबना भी चाहे तो नहीं डूब सकता? डेड सी। डेड सी। बहरे मुर्दार। ठीक। फिल्म स्टार नदीम का असल नाम क्या है? पास। नजीर बेग। हाथी के सूंड में कितनी हड्डियां होती हैं? नहीं होती, नहीं। कोई हड्डी नहीं होती, बिल्कुल ठीक। बैगन तो एक सब्जी है, बताइए बैगन फली क्या है? पास। आम है, आम। एमएमएस में एमएम किन अल्फाज का मुखफ़फ़ है? एमएम। पास। अच्छा, क्या आप 10 दिन बगैर सोए गुजार सकते हैं? नहीं। गुजार सकते हैं, चूंकि आप रात में सोते हैं। क्या बंदर तेज तैर सकता है? रिपीट। क्या बंदर तेज तैर सकता है? बंदर तैर सकता है। बंदर नहीं तैर सकता, गलत। बिल्ली के खानदान में सबसे बड़ा जानवर कौन सा कहलाता है? लायन। शेर। ठीक। एक मुहावरे के मुताबिक बेवफा और बेमुरवत इंसान के खून का रंग कैसा होता है? लाल ही होता है। सफेद होता है मुहावरे में। कहते हैं गीदड़ की जब मौत आती है तो शहर का रुख करता है, जब चूटी की मौत आती है तो कहां भागती है? बिल में जाती है। बिल में जाती है, बिल में जाती है। बिल तो आता है बहुत ज्यादा बिजली का, वो कहीं नहीं जाती बल्कि उसके पर निकल आते हैं महाव्रतन। चले जनाब, नॉट गुड नॉट बैड। अच्छा खेले है ना? हाँ,
Good ये luck, आपका good स्कोर luck. मुरतब होगा तो होगा अंदाजा। स्कोर जज साहब मेराज साहब से पूछे या तजीन साहिबा से? सर मेरी राय है मर्जी मिराज साहब से पूछो। मर्जी मेराज साहब बिस्मिल्लाह। मिराज साहब से पूछो। वो कौन सी चीज है जो आधी होने के बावजूद पूरी होती है? पूरी पूरी, ठीक। वो कौन सी चीज है जो साबित हो तो बेकार, साबुत हो तो बेकार, तोड़ दी जाए तो करामत? मिर्च अंडा, गलत। स्कूटर से वो कौन सी चीज है जो निकाल दी जाए तो आवाज की रफ्तार बढ़ जाती है? सलेंसर साइलेंसर। 14 किसको निकालते हैं? वो कौन सा लफ्ज है जो भी लिखेगा गलत ही लिखेगा? गलत गलत जवाब, ठीक। नर मेंढक टराते हैं या मादा? मादा नर ही टराते हैं, गलत। लेडी फिंगर किस सब्जी को कहा जाता है? भिंडी भिंडी को। डिज्नीलैंड किस मुल्क में है? हाँ कोई नहीं बोलेगा। अमेरिका अमेरिका, ठीक। बताइए नाक के आगे और कान के दरमियान में क्या है? नाक के आगे और कान के दरमियान? नाक के आगे कान के दरमियान चेहरा गलत, अलिफ है। उर्दू लुगत में पहले आम आएगा या अमरूद? आम आम आएगा, ठीक। वो कौन सा परिंदा है जिसे उल्टा करके पढ़ने से एक शहर का नाम बनता है? रोम पाकिस्तान किस जबान का लफ्ज है? ये जवाब ठीक है। पाकिस्तान उर्दू का गलत, फारसी। और आपने उसका क्या जवाब दिया? कौन सा परिंदा है जिसे उल्टा करके पढ़ने से एक शहर का नाम बनता है? रोम मोर रूम मोर, ठीक है। वो जवाब ठीक था, बिल्कुल ठीक, वो जवाब ठीक था। मैंने आपसे वक्त गुजरने के बाद भी एक सवाल इसलिए किया कि बीच में मेरे अटकने की वजह से आपके एक सवाल का वक्त हो गया था जाया। लेकिन खेले तो बहुत अच्छा मिराज भाई, बहुत अच्छा खेला बहुत अच्छा खेले। भाई। ये नंबरिंग गलत कर दी है, ये तजीन साहिबा की नहीं है, मेराज की है जो आपने तजीन साहिबा में कर दिया। देख लीजिएगा, ठीक है जी। अच्छा जनाब, अब है तजीन साहिबा आपसे सवालात, ठीक है जी। इस्लामी सवाल कर लें। हैं? इस्लामी हाँ, फरमाइशी प्रोग्राम, कोई फरमाइशी प्रोग्राम नहीं चलेगा, ठीक है जी। हमने 29 दिन 28 दिन इस्लामी सवालात किए हैं, आज जरा मुख्तलिफ बहुत फ्लेवर सारे में। किए हैं। शुरू करें। फिल्म मंजिल दूर नहीं में मुल्क के किस साबिक सदर ने चाइल्ड स्टार की हैसियत से काम किया था? परवेज मुशर्रफ। गलत, आसिफ अली जरदारी। इंटरनेशनल लैंग्वेज किसे कहा जाता है? इंग्लिश। गलत, मौसीकी। क्रिकेटर ब्रायन लारा का ताल्लुक किस मुल्क से है? वेस्ट इंडीज। बिल्कुल ठीक। आपकी वालदा के अकलौते भाई की अकलौती बहन की सिर्फ एक औलाद है, बताइए उससे आपका क्या रिश्ता है? रिपीट करें। रिपीट करूं, आपकी वालदा के अकलौते भाई की अकलौती बहन की सिर्फ एक औलाद है, मैं खुद हूँ। आप खुद हैं। उर्दू लुगत में मंगल पहले आएगा या बुध? बुध। लुगत में बुध आएगा। क्या दूध पीने से इंसान मोटा हो जाता है? नहीं। तहकीक बताती है हो जाता है। उर्दू मुहावरे के मुताबिक दीवार के क्या होते हैं? कान। ठीक। दुनिया में सबसे ज्यादा कौन सा फल पैदा होता है? आम। केला। किस चौपाए को गूंगा जानवर कहा जाता है? सॉरी। किस चौपाए को गूंगा जानवर कहा जाता है? बैल। गलत, जराफा। वो कौन सा जानदार है जो दूध और अंडे बैक वक्त देता है? पास। कौन है? बेकरी वाला। क्या ऑडियंस है, शानदार, तालियां बजा दें अपने लिए। कौन सा जानवर? सवाल था वो कौन सा जानदार है जो बैक वक्त अंडा भी देता है और दूध भी देता है? वो बेकरी वाला है। कैसा? ये देखें वाह आप। वाह वाह। और इसकी भी तहकीकात करवाई जाए। नहीं छोड़े, मैं अभी नहीं बताऊंगा वरना फिर मसला हो जाएगा। अच्छा भाई, हो गए रिजल्ट्स मुरतब। क्यू मोबाइल की बाइक का हो गया फैसला। ऑडियंस आपने बताना नहीं है, हम बताएंगे। आप जानते हैं लेकिन हम बताएंगे। हाँ भाई, आपके ख्याल में आपके जीतने के कितने फीसद इम्कानात हैं? नहीं है। ये ख्याल आपका तो बिल्कुल ठीक है। अब आप दो का बताएं भाई। शायद इनके। शायद ये, शायद ये, क्योंकि रैपिड शायद फायर में ये। इनके जवाब। अच्छा शायद ये, शायद ये, शायद ये आपने लिए हैं। ये क्या किया भाई? ये तो शान रमजान में आज तक नहीं हो। वाह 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 वाह। एक बार फिर करके दिखाएं। ये नहीं, मैं करके दिखाऊंगा। देखें, वसीम बदामी यहाँ खड़े हुए हैं। अब वसीम बदामी अपने ऊपर तो ना बड़े एक मशहूर होस्ट बने हुए कि मैं सस्पेंस में डाल रहा हूँ ऑडियंस को। अब आप पूछें, आप बने वसीम बदामी। शायद ये, वाह, क्यों मोबाइल की बाइक हो गई थी आपकी। आइए, भरपूर तालियों में। क्या बात है भाई। अब कहाँ है वालदा? अच्छा, कह रहे मेरी वालदा घर पर है? वालदा मेरे से नाराज हैं। नाराज है? मैं ये ले जाके वालदा को दूंगा और माइक पे राजी कहें कर- वालदा को, अम्मी आज चांद रात हो सकती है, ईद का मौका है, हम वालदा से माफी मांगे और उन्हें बाइक का तोहफा दें।
अम्मी को वालदा को डेडिकेट करता हूँ। ये वालदा की मेहनत और हमारी वालदा बेवा हो गई थी। अच्छा, उन्होंने जिस हालात के अंदर हमारे को सहारा दिया, पाला, वो तो शायद फिर कोई नहीं कर सकता। क्यों नाराज किया उनको? बस गलती मेरी है। शाबाश, ये हो, ये अच्छी औलाद है कैमरे भाई, के इसके सामने लिए अम्मी बहुत को सी सॉरी तालियां कहना। होनी चाहिए। अम्मी माफ और- करें। और हम अपनी वालदा से, अपनी बहन से दरख्वास्त करते हैं, इतने प्यारे बच्चे को, अपने बेटे को माफ कर दें। और कहीं मैं बाइक लेकर आ रहा हूँ आपके लिए। बाइक लेके आ रहा हूँ आपके। चलें जनाब, बहुत सारी तालियां शान इल्म के हमारे तमाम कंटेस्टेंट्स के लिए। और शान इल्म में इस ट्रांसमिशन के दौरान हमारे साथ रहने का बहुत बहुत शुक्रिया फैजान। एक वक्फा लेते हैं और वक्फे के बाद दोबारा हाजिर होते हैं भरपूर तालियों में ब्रेक की जाने जाते हैं। तो रहेंगे क्या फायदा हो जब अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान गिरामी, मुमकिन है कि ये आखिरी रोज़ा हो, और अगर ये आखिरी रोज़ा है तो शायद ये हमारा शान रमज़ान का आलिम और आलम का आखिरी सेगमेंट है। तो अभी सेगमेंट से पहले मैं और वसीम भाई सोच रहे थे कि हमने वैसे तो रमज़ान के रोज़ों के और इससे मुताल्लिक़ा जो मुख्तलिफ़ मसाइल हैं, हत्तुल इम्कान उनको हमने कवर किया है और हमारे उलमाए कराम ने इनके जवाबात दिए हैं। इसी तरह से अगर ईद और फितराना और ईद कैसे मनाई जाए, और अगर इसके भी कोई मसाइल या कोई इस तरह की बात, कुछ अश्कालात अगर हमारी ऑडियंस या हमारे घरों पे बैठे हुए जो लोग हैं उनके जहनों में हैं, तो अभी भी ट्विटर के ज़रिए वसीम को भेजें। हम आपके इन सवालात के जवाबात इस सेगमेंट में देने की कोशिश करेंगे। जी वसीम। जनाब, पहला सवाल यहाँ से है जी। अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम जी। मेरा नाम यास्मीन है। जी जी। मुझे सवाल ये करना है कि ईद उल फितर की नमाज औरतों के लिए फ़र्ज़ है या वाजिब, और अगर है तो उसकी कितनी रकातें? ठीक। अच्छा, औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि व बारिक वसल्लिम। देखिए, मर्दों पर तो ईदैन और जुम्मा जो है वो लाजिम होता है, लेकिन औरतों के लिए जुम्मा और ईदैन की रुखसत है, उन पर वाजिब नहीं है। ठीक है ना? क्योंकि ईद की नमाज वैसे वाजिब होती है मर्दों पर, लेकिन औरतों पर वाजिब नहीं है। अच्छा, मर्दों के लिए 2 रकात होती है और इसमें ज़ायद 6 तकबीरें होती हैं। ज़ाहिर है कि जब औरतों के लिए है ही नहीं तो वो अपने घर पर बैठकर इन औकात में नवाफिल वगैरह पढ़ सकती हैं। लेकिन अगर किसी मस्जिद में बहुत ज़्यादा पर्दे का अहतमाम है, ख़वातीन के लिए अलहदा एंट्रेंस है और एग्ज़िट भी अलहदा है, बिल्कुल कोई इख्तिलात का वहाँ पर शायबा तक नहीं, वहाँ पर अगर इंतज़ाम है तो औरतें वहाँ जाकर अदा कर सकती हैं। ठीक। जी वसीम। अगला सवाल हमारे इन भाई का है जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेरा सवाल ये है कि जिस तरह अभी सरहद में ईद का मसला आया, थोड़ा सा मैं सरहद में ही हूँ और मैंने वहाँ रोज़ा रख लिया। ठीक। कराची आ गया हूँ, आज यहाँ पे 29वां रोज़ा है, वहाँ ईद हो गई, तो मुझे ईद मनानी चाहिए या नहीं? जी हज़रत। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या तो चांद के ज़रिए से तय हो जाए कि ईद हो गई है, और या 30 दिन मुकम्मल हो जाए। ठीक। तो क्योंकि ये जहाँ से आए हैं वहाँ ये 29 रोज़े रख कर आए हैं और यहाँ इनके लिए 30वां है, खुदा करे कि चांद हो जाए और कल इनके लिए और सब के लिए ईद हो। और अगर इनके लिए वो 31वां रोज़ा करार पाए तो ऐसी सूरत में इन्हें क़ज़ा रोज़े की नियत करना पड़ेगी और उस दिन ये रोज़े ईद नहीं मनाएंगे। ईद नहीं मनाएंगे। दूसरा रास्ता इनके लिए ये है कि ये सफ़र कर जाएँ, शहर से 24 किलोमीटर फासले पे चले जाएँ, आने जाना 48 किलोमीटर का सफ़र कर लें। मुसाफिर के लिए क्योंकि हरज नहीं है और उसके लिए कोई हुक्म नहीं है, उज़्र है उसके लिए, लिहाजा ये इस तरह से अपने इस मसले को हल कर सकते हैं। ठीक। अच्छा, ये बात पहले भी हम अर्ज़ कर चुके हैं शहरी में भी कि जब मुल्क पाकिस्तान में मरकज़ी रुयत हिलाल कमेटी मौजूद है और उसमें मुफ्ती आज़म पाकिस्तान भी मौजूद हैं, मुख्तलिफ़ मकातब फ़िक्र के उलमा भी मौजूद हैं,
تو اس میں ہمیں کسی اور کی بات پر کان نہیں دھرنا چاہیے، بلکہ وہ کمیٹی ذمہ داری کے ساتھ جو اعلان کرتی ہے ہمیں اس کے مطابق روزے رکھنے چاہیے، اس کے مطابق عید کرنی چاہیے کہ میرے آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ سوموا لرؤیتہ وافطروا لرؤیتہ، کہ تم روزہ رکھو چاند کو دیکھنے کے ساتھ اور عید مناؤ چاند کو دیکھنے کے ساتھ۔ اچھا، یہ ایک چھوٹی سی بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں، اگر اسی بات کو ہم الٹا کر دیں، یہاں سے 28 روزے رکھ کے میں ادھر چلا گیا اور وہاں تو عید ہو رہی ہے، تو میں اب رمضان کے کتنے روزے رکھوں گا؟ وہاں اس چاند کے حساب سے وہ حدیث مبارکہ جو ہے اس کا حکم چلے گا۔ چاند اگر وہاں نہیں ہوا ہے تو اسے روزہ رکھنا ہے، اگر البتہ 30 سے زیادہ روزہ وہاں تو عید منا رہے ہیں، وہاں عید منا رہے ہیں، چاند کے حساب سے وہ عید منائے گا۔ ہم عید منائیں گے، یہی ہوگا جس طرح حضرت فرما رہے ہیں، آپ نے بالفرض 28 روزے رکھے، اب آپ سعودی عربیہ چلے گئے یا کسی ایسے ملک میں چلے گئے، وہاں پر آپ نے عید کو پایا تو آپ وہاں پر روزہ نہیں رکھیں گے، وہاں ان کے ساتھ عید منائیں گے، پھر ایام منہیہ کے علاوہ آپ ایک روزے کی قضا کریں گے، ایک روزے کی قضا کریں گے، بہت ضروری۔ جن دنوں میں روزے حرام ہیں ان سے ہٹ کر ایک روزے کی قضا ہو جائے گی۔ جی وسیم۔ آمنہ ملک صاحبہ پوچھ رہی ہیں، اگر کسی سے عید کی نماز چھوٹ جائے تو کیا اس کا کوئی کفارہ ہوگا، کیا ہو؟ نماز عید جو ہے وہ واجب تخییری اور اختیاری واجب ہے، اس لیے کہ ان ایام میں جو عصر نس کے ایام نہیں ہیں، اس میں شرائط بہت زیادہ سخت ہیں، اگر کسی سے نماز عید چھٹ جاتی ہے تو کوئی کفارہ نہیں ہے۔ کفارہ نہیں۔ اچھا حضرت، ایک سوال آیا تھا اور یہ بہنوں کے لیے بڑا ضروری سوال ہے، اصل میں انہوں نے میرے سے مسلسل 3 دفعہ یہ سوال کیا، تو میں نے علماء ایک عالم سے پوچھا کہ میں یہ سوال ٹیلی ویژن پہ کر لوں، انہوں نے کہا آپ بالکل کریں، یہ بڑا ضروری سوال ہے۔ ایک خاتون نے یہ سوال کیا کہ جو ہمارے دن ہوتے ہیں جن میں ہم روزہ نہیں رکھ سکتے، تو رمضان میں جب ہم روزہ رکھ رہے ہوتے ہیں تو ہمارے لیے روزہ رکھنا آسان ہوتا ہے، سبھی روزہ رکھ رہے ہوتے ہیں، اس کے بعد جو ہمارے دن آتے ہیں ہم ان میں روزہ نہیں رکھ سکتے، بعد میں ہمارے لیے روزہ رکھنا ایک پہاڑ بن جاتا ہے، کیا کریں ہم؟ دیکھیں، جہاں پر مشقت زیادہ ہے تو وہاں پر اجر و ثواب بھی زیادہ ہے، اجر و ثواب بھی جی ہاں۔ اب یہ بھی دیکھیں نا کہ جہاں پر سب روزہ رکھ رہے ہیں، سب مشقت میں ہیں، وہاں پر آپ کے اگر وہ ایام ہیں تو آپ کے لیے رخصت موجود ہے، آپ نہیں رکھ سکتی، تو ظاہر ہے کہ جتنے روزے چھوڑنے ہیں تو بعد میں ایام منہیہ کے علاوہ، اب ایام منہیہ کون کون سے ہم نے پہلے بھی عرض کیا، میں ضمن پھر عرض کر دیتا ہوں کہ 1 شوال اور اس کے علاوہ 10 11 12 13 ذی الحجہ، یہ 5 ایام ایسے ہیں کہ اس میں روزے نہیں رکھ سکتے، اس کے علاوہ قضا کرنی ہوگی۔ اب اس میں یہ ضروری نہیں کہ جتنے روزے آپ نے چھوڑے تو پے در پہ آپ کو رکھنے ہیں، اپنی سہولت کے مطابق رکھ لیجئے، اور اگر آپ کو زیادہ وہ ہو رہا ہے کہ گرمیوں میں نہیں رکھ سکتی تو جہاں موسم معتدل ہو جائے وہاں رکھ لیں، تو بہرحال مشقت ہوگی تو انشاءاللہ اجر و ثواب میں زیادتی ہوگی۔ رکھنے ضروری، جی رکھنے ضروری ہے۔ جی غالباً آخری ہی سوال ہو پائے گا، 2-3 منٹ ہیں، اور اس سچویشن سے شاید ہم سب نے گزرنا ہے اب سے کچھ دیر بعد، تو پوچھتی ہیں کہ چاند دیکھتے ہی یا چاند کی خبر آتے ہی کوئی ایسا عمل ہے شرعی روح سے کہ پہلا کام یہ کرنا چاہیے، یا چاند رات کے حوالے سے کوئی خاص عمل ہے؟ ایک اس سے پوچھنے سے جواب دینے سے پہلے مجھے یاد ہے ہماری مرحومہ ماں کہا کرتی تھی، ہٹ جاؤ آگے سے، میں نے تمہارے ابا کو دیکھنا ہے، یہ بات ٹھیک ہے، ہٹ جاؤ آگے سے، مجھے آج بھی یاد ہے، ہم چھوٹے چھوٹے ہوا کرتے تھے تو چاند دیکھ کر وہ یہ کیا کرتے تھے، ایسے جوڑے آج بھی ہوں۔ تو یہ ذرا مجھے یہ یاد آ گئی وسیم بھائی کے سوال سے۔ شب عید کے اعمال ہیں، شب عید کے کچھ اوراد اور اذکار ہیں، کچھ نمازیں ہیں، کچھ عبادتیں ہیں، خاص طور پر عید کا چاند دیکھنے کے بعد لفظ محمد اور نام محمد اور ذکر محمد کرنا بہت زیادہ حکم اور ثواب ہے۔ اچھا، سرکار دو جہاں کے نام کی زیارت کرے اور حضرت کا ذکر کرے، اس کا بہت زیادہ ثواب، اس کا زیادہ ہوتا ہے۔ تو یہ اس میں کوئی برائی تو نہیں ہے جو یہاں پر ہمارے یہاں کسی کو کوئی بہت اچھا لگتا ہے تو اسے چاند سے تشبیہ دی جاتی ہے، بیٹے کو کہا جاتا ہے میرا چاند، ٹھیک، تو یہ چاند سے تشبیہ دینا ایک محبت کی علامت ہے، بہرحال اس میں کوئی ایسا پہلو نہیں ہوتا، لیکن اس رات کو ہمیں چاند دیکھنے کے بعد آقا علیہ السلام نے ہمیشہ برکت کی دعا فرمائی اور نیکیوں کی ترغیب ارشاد فرمائی۔ یہ بتائیے مولوی صاحب ذرا سب کو، کیونکہ لوگوں کا فل عیاشی کرنے کا موڈ ہے اس رات میں، اس رات کو ضائع نہ فرمائیں، یہ لیلۃ الجائزہ، چاند اگر دیکھیں تو چاند دیکھنے کے بعد برکت کی دعا کریں
اور نیکیوں میں ترغیب کریں اور نیکیوں میں اس طریقے سے اللہ رب العالمین سے توفیق مانگیں کہ یا الہ العالمین ہمیں نیکیوں کی توفیق عطا فرما اور یہ پورا مہینہ ہمارے لیے بابرکت فرما. اور یہ لیلۃ الجائزہ ہے. جائزہ کہتے ہیں انعام کی رات, مزدوری ملنے کی رات ہے. اللہ تعالیٰ, پیارے آقا علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے فرشتوں کو بلاتا ہے اور ان سے دریافت فرماتا ہے کہ اس مزدور کی کیا مزدوری کہ جس نے پورا مہینہ میری مزدوری کی ہو. تو فرشتے عرض کرتے ہیں مولا اس کو پوری مزدوری ملنی چاہیے. تو اللہ رب العالمین فرماتا ہے کہ گواہ رہنا میرے فرشتوں, میں نے ان تمام اپنے مزدوروں یعنی اپنے تمام روزہ داروں کی بخشش فرما دی. تو اس مہینے میں جب مزدوری ملنے کا وقت ہے تو مارکیٹس میں جانا, آوارہ گردیاں کرنا, اپنے وقت کو برباد کرنا یہ مناسب نہیں, بلکہ اللہ کی جانب رجوع کیجئے. رجوع الی اللہ ہوگا تو انشاءاللہ بہت سی برکتیں حاصل ہوں گی. واہ واہ. مولانا وقت تو ختم ہو گیا لیکن میں مختصراً آپ کے ویوز چاہتا ہوں آن لیلۃ الجائزہ. کیا کریں مول صاحب مختصراً؟ دیکھیے حضرت علی علیہ السلام نے نصیحت فرمائی ہے کہ ہر وہ دن جس دن اللہ کی معصیت نہ ہو وہ عید کا دن ہے. واہ, بہت لہٰذا اگر وہ جو اللہ نے عید قرار دی ہے اس دن خدا نخواستہ معصیت ہو رہی ہو, ماہ مبارک رمضان کے اختتام پر اور کمال پر اور فطرت کے پلٹنے پر اور عید کے دن, عید کہتے بھی پلٹنے کو, انسان اپنی اصلیت کی طرف اور فطرت کی طرف پلٹ رہا ہے, یعنی صحیح انسان بن گیا, اعلان ہو رہا ہے تو صحیح انسان ہو گیا. اگر اسی دن جس دن عید کا دن قرار دیا جائے اس دن کوئی معصیت ہو, کوئی ایسا فعل انجام دیا جائے, کوئی ایسا کام کیا جائے کہ جو گناہ کا کام ہو, تو حضرت فرما رہے ہیں کہ وہ عید کا دن نہیں ہے. وہ عید کا دن نہیں ہے. عید کا دن وہ ہے جس دن معصیت نہ ہو. اللہ آپ کو خوش رکھے میرے دوستوں. اس بات کا خیال رکھنا, آج بھی ایسا ہی لگے کہ پاکستان کے شہری جو ہیں انہوں نے اللہ کے فضل سے اللہ کو منا لیا. شیطان آج کی رات بھی بند ہے, کیونکہ اگر عید کا چاند نظر آ گیا اس کے بعد ان شیاطین کو تو کھول دیا جائے گا, لیکن ان کو مایوس کرنا ہے ہم نے اب اللہ کے حکموں کو نہیں توڑنا. اس بات کا بہت خیال رکھنا. ایک بریک لیتے ہیں, انشاءاللہ بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. جناب یہ ہمارا وہ سیگمنٹ ہوتا ہے کہ جب ہم سارے دن کی تھکن کے بعد پھر ہمارا الٹا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو جاتا ہے کہ اب 20 منٹ رہ گئے, 30 منٹ رہ گئے. اور یہ وہ وقت ہوتا ہے جب یہ جو تالاب کا پانی ہے نا, جس تالاب میں آپ کو مچھلیاں نظر آ رہی ہیں, یہ میں آپ کو بغیر کسی مبالغے کے بتا رہا ہوں, اکثر اس پانی سے بھی دل للچانے لگتا ہے کہ یار اگر موقع مل جائے تو یہی پانی پی کے پیاس بجھا لو, لیکن کچھ کر لو. بول بول کر گلے کی تقریباً 7 بجے یہ حالت ہو رہی ہوتی ہے. اور ایسے میں یہ ہمارے ننھے منھے دوست, یہ شہزادے, یہ بچے ہمارے ساتھ. وسیم بھائی آپ کو میں نے یہ کرشی کا یہ الائچی پیا, ہاں, اور میں خاص طور پہ یہ ہمارے سپانسرز بھی ہیں, جان میں ان کو مبارکباد دینا چاہتا ہوں اور کریڈٹ دینا چاہتا ہوں. یہ مجھے اتنا اچھا لگا, وہ ورلڈ کا سٹینڈرڈ کا ہے یہ جو شربت انہوں نے الائچی کا بنایا. یہ میں آج ٹرائی کرتا ہوں پھر آپ کے ساتھ افطار. وسیم بھائی اٹس ویری گڈ. افطاری کے دسترخوان کے لیے کرشی نے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے. کرشی جامع شیریں نے, اس کے علاوہ کوک, پروٹین جوس, کرشی جامع شیریں کا اسپرنگلی واٹر بھی ہے, دل پسند کے افطاری باکسز ہیں اور اگلو آئس کریم ہے. اور اس کے علاوہ اس روزہ کشائی کے سیگمنٹ کے لیے ہمارے ساتھ تعاون کیا ہے گابا نیشنل گفٹ ہیمپرز نے. دل پسند کے گفٹ ہیمپرز ہیں, KFC میل ہے, ہارڈیز کے واؤچرز ہیں, ڈین پیک کے گفٹ ہیمپرز ہیں, اور کرشی جامع شیریں کے گفٹ ہیمپرز بھی ہیں. آج ایک بار پھر بچوں کی تعداد معمول سے زیادہ, تقریباً 650 بچے آج بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. یہ بچہ کہہ رہا ہے کہ میں بہت اچھی نعت پڑھتا ہوں. اچھا, جلدی سے ہمیں بس ایک لائن سنائیے گا, ایک شعر سنائیے تاکہ پھر ہم آگے بڑھیں, سب سے بات کریں. چلو بھائی کو کیا نام ہے آپ کا؟ شایان لطیف. سنائیے جناب, بسم اللہ, 1-2 لائنیں صرف. رسول امین خاتم المرسلین, سبحان اللہ, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. واہ واہ, ہے عقیدہ. بس
جملہ اوصاف سے کچھ سجایا تجھے से اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین تجھ سا ماشاءاللہ، کوئی نہیں ماشاءاللہ بیٹا، وقت کم ہے اس لیے پوری نہیں سن رہے بہت شکریہ بہت نوازش بہت زبردست جناب کون ہے میرے بھائی کیا نام ہے اس کا सभी अहमद اچھا اگر سارے بچے کھڑے ہو جائیں گے ایک منٹ ذرا میں آسانی ہوگی بات کرنے میں اور کیمرے پہ بھی آپ لوگ اچھے طریقے سے نظر آ سکیں گے تھوڑی سی زحمت آپ کا کیا نام ہے आमना آمنہ آمنہ آج پہلا روزہ رکھا ہے اور آج آخری روزہ رکھا ہے اور کل اگر دوبارہ روزہ ہو گیا تو رکھو گی یا نہیں رکھو گی یا عید ہی منانی ہے بس रखूंगी رکھو گی کل ایک اور روزہ ہو گیا تو کل اگر ایک اور روزہ ہو گیا تو کون کون روزہ رکھے گا ہاتھ اٹھائیں اچھا سب کے ارادے نیک ہیں ویری گڈ ٹھیک ہے آپ کا کیا نام ہے सैयदा मरियम हसन سیدہ مریم حسین واہ آپ کون ہیں फातिमा ٹائم بتائیے گا مجھے फातिमा اوکے اور آپ हानिया ماشاءاللہ मीरा جب آخری منٹ ہے ذرا ہم سب بچوں کے نام پوچھنے اور پھر درود پڑھتے ہوئے بریک پہ چلے جائیں گے ऐना ماشاءاللہ آپ کون ہیں रमीजा ہوئے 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 رمیزہ کو بہت روزہ لگ رہا ہے लाइबा لائبہ मोहम्मद शहदा सलमान ماشاءاللہ آپ کون ہیں अशना इजाज महरोज بہروز صاحب अलीशबा मोहम्मद यूसुफ الشبا محمد یوسف अब्दुल हादी اور آپ रमशा ماشاءاللہ اتنے سارے روزوں نے آج اس मुर्तजा कलीम नालेन یہ اس ٹائم یہ ہو جاتا ہے میں کہنے لگا تھا ماشاءاللہ اتنے سارے بچوں نے روزے کی سعادت حاصل کی ہے میں نے کہا اتنے سارے روزوں نے بچوں کی سعادت حاصل کی ہے لیکن یہ اس ٹائم یہ ہو جاتا ہے بیٹھے بیٹھے آپ سب تشریف رکھیں آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ اور جتنے بھی ہمارے دوست ہمارے ننھے منھے ساتھی اس شان رمضان میں ہمارے ساتھ روزہ کشائی کے سیگمنٹ میں موجود رہے ان سب کا بہت بہت شکریہ بہت بہت نوازش ابھی ہم جب وقفے پر جائیں گے تو اس کے بعد واپس آئیں گے ممکنہ طور پر شان رمضان کے بالکل اس آخری سیگمنٹ میں ہم واپس آئیں گے اور اپنی اس ٹرانسمیشن کا باقاعدہ طور پر ہم اختتام کر دیں گے چونکہ امکان ہے کہ آج چاند نظر آ جائے گا ایسا نہیں ہوا تو ظاہر پھر حاضر ہوں گے یہ وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں اے رسول امین اے رسول امین خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین خاتم المرسلین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں ہے عقیدہ یہ اپنا بس صدق و یقین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین خاتم المرسلین بزم کونین پہلے سجائی گئی پھر تیری ذات منظر پہ لائی گئی سید الاولین سید الآخرین تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین خاتم المرسلین مصطفیٰ مجتبیٰ مصطفیٰ مجتبیٰ تیری مدح و ثنا میرے بس میں نہیں دسترس میں نہیں دل کو ہمت نہیں لب کو یارا نہیں تجھ سا کوئی نہیں تجھ سا کوئی نہیں اے رسول امین خاتم المرسلین دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے دست قدرت نے ایسا بنایا تجھے جملہ اوصاف سے خود سجایا تجھے اے ازل کے حسین اے ابد کے حسین
ڈھونڈتی ہے تجھے میری جان خزیں. تیرا سکہ رواں کل جہاں میں ہوا, اس زمین میں ہوا, آسمان میں ہوا. کیا عرب کیا عجم سب ہے زیر نگی, توبہ توبہ نہیں کوئی تجھ سا نہیں. اے رسول امین خاتم المرسلین, تجھ سا کوئی نہیں, تجھ سا کوئی نہیں. سبحان اللہ, جزاک اللہ. یہ کل کی بات لگ رہی ہے کہ ہم نے پہلا کلام شان رمضان کا ساتھ پڑھا تھا, اور آج ہم نے ممکنہ طور پر, عین ممکنہ طور پر آخری کلام یہی سب سے پہلے پڑھا رمضان کا پڑھا تھا, اور اسی کلام سے آغاز ہم کیا. دونوں نے اسی سے آغاز کیا تھا, اسی کلام سے آغاز کیا تھا. میں آپ سب کا, اپنی تمام آڈینس کا, تمام ویورز کا تہہ دل سے انتہائی ممنون اور مشکور ہوں. میں اپنی پوری ٹیم کا, اے آر وائی ڈیجیٹل کی پوری ٹیم کا, ظاہر وقت محدود ہے اس کی نام لینا ممکن نہیں ہے, کسی کا نام رہ نہ جائے. میں پوری ٹیم کا یہاں پر بریک کے دوران جو ہمارا بھائی یہاں پر آ کر یہ فرش صاف کر رہا ہوتا تھا, اس سے لے کر جو ہمارے ہیڈ ہیں, جو چیف ایگزیکٹو ہیں, ان سب کا بے حد شکر گزار. جس نے ہمیں گرین ٹی بنا کے پلائی اس کو تو نہ بھولیں آپ. جی جہاں دیو صاحب کا, بالکل میں سب کا بہت زیادہ شکر گزار ہوں. اور اگر چونکہ امکانات زیادہ یہی ہیں کہ آج ہی چاند رات ہوگی, تو اب ہم باقاعدہ طور پر الوداع ماہ رمضان اور دعا سے شان رمضان کو یہاں پر کلوز کر رہے ہیں. شان رمضان کی اس ٹرانسمیشن کا باقاعدہ طور پر اختتام کر رہے ہیں. اس پوری نشریات کے دوران اگر کوئی غلطی ہوئی ہو, آپ سب سے معذرت. اور ہمارے جتنے بھائی دوسرے چینلز پر ٹی وی نشریات کرتے رہے, رمضان نشریات کرتے رہے, خصوصاً میرے بھائی, میرے دوست, میرے بڑے بھائی, اور میرے لیے استاد کا درجہ بھی رکھتے ہیں, ڈاکٹر عامر لیاقت صاحب, آپ سب کا بھی بہت شکریہ. اور اگر ان سے ہم کسی بھی حوالے سے کسی کو کوئی بات بری لگی ہو, سب سے دل سے معذرت بھی. شان رمضان کا اختتام ہونے جا رہا ہے, الوداع ماہ رمضان, اور پھر دعا سے انشاءاللہ. تیرے آنے سے دل خوش ہوا تھا, اور ذوق عبادت بڑھا تھا. آہ اب دل پہ ہے غم کا غلبہ, الوداع الوداع ماہ رمضان, الوداع الوداع ماہ رمضان. مسجدوں میں بہار آ گئی تھی, مسجدوں میں بہار آ گئی تھی. جوق در جوق آتے نمازی, ہو گیا کم نمازوں کا جذبہ, ہو گیا کم نمازوں کا جذبہ. الوداع الوداع ماہ رمضان, الوداع الوداع ماہ رمضان. اے سبز گنبد والے
غفلت سے پریشان ہے، جیتے ہیں نہ مرتے ہیں، یادوں میں تمہاری ہم دن رات تڑپتے ہیں، بیمار مدینہ ہوں سرکار دوا کرنا، اے سبز گنبد والے منظور دعا کرنا، جب وقت نزا آئے دیدار عطا کرنا۔ اللهم لك الحمد كما أنت أهله، فصل على محمد كما أنت أهله، وافعل بنا ما أنت أهله، فإنك أهل التقوى وأهل المغفرة۔ رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك، يا أول الأولين يا آخر الآخرين يا ذو القوة المتين يا راحم المساكين يا أرحم الراحمين۔ اے اللہ ہم جتنے مسلمین و مسلمات جنہوں نے یا اللہ اس رمضان المبارک میں روزے رکھے ہیں، تو اپنے فضل و کرم سے یا اللہ ان تمام کے تمام روزے داروں کے تمام روزوں کو قبول فرما۔ سب اونچا بولے آمین۔ اور اے اللہ ہم میں سے کچھ نے رکھے ہوں گے، کچھ کے رہ گئے ہوں گے، یا اللہ تو ان کی بھی مغفرت فرما۔ اے اللہ ان میں سے کچھ نے نمازیں پڑھی ہوں گی، کچھ کی رہ گئی ہوں گی، یا اللہ تو ان کی بھی مغفرت فرما۔ اے اللہ جس نے اس رمضان المبارک میں ایک دفعہ اللہ کہہ دیا، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیج دیا ایک دفعہ بھی، اے اللہ تو اس کی بھی مغفرت فرما دے۔ اے اللہ جس نے زبان سے نہ کہا، ایک دفعہ یاد بھی اس کو تیرا خیال بھی آ گیا ہو، اے اللہ تو اس کی بھی مغفرت فرما دے، کیونکہ تیرے جبرائیل نے تیرے نبی سے یہ بات عرض کی کہ یا رسول اللہ رب العزت ہلاک کرے اس کو جس کو رمضان کا مہینہ ملے اور وہ اپنی مغفرت نہ کروا سکے، اور تیرے حبیب نے اس پہ آمین کہا۔ اے اللہ پوری کی پوری امت میں سے ہر مسلمان کو تو جبرائیل امین کی اس ہلاکت والی دعا اور تیرے حبیب کی آمین سے ہم سب کی حفاظت فرما۔ اے اللہ ملک پاکستان کو استحکام نصیب فرما۔ اے اللہ ہمارے آپس میں جتنے رہنے والے ہیں ان میں جوڑ پیدا فرما۔ اے اللہ یہ جو ٹرانسمیشن تھی شان رمضان کی، اس میں جتنے میرے ARY کے بھائی لوگ جتنے بھی شامل ہوئے یا اللہ انہوں نے کیا، یا اللہ ان کی اس کاوش کو قبول فرما۔ اے اللہ میں نے اور میرے بھائی وسیم بادامی نے یا اللہ ہم لوگوں نے اے اللہ صرف تجھے راضی کرنے کی کوشش کی ہے، یا اللہ تو جانتا ہے ہم نے صرف تجھے راضی کرنے کی کوشش کی ہے، ہم انسان ہیں، ہم سے بھول چوک یقیناً ہوئی ہوگی، تو ہم دونوں کو معاف فرما دے اور ہماری دونوں کی اس کاوش کو اپنے دربار میں قبول فرما، اور ہمارے دونوں کی اس تعلق محبت اور دوستی کو آنے والی جتنے بھی قیامت تک انسان آئیں ان کی ہدایت کے لیے قبول و مقبول فرما، اور اسی طرح تو ہم سے اپنے ملک کے لیے اور اپنے دین کے لیے یا اللہ تو کام لے۔ اور اے اللہ یہ جتنے بھی ہمارے ایگزیکٹیوز یا اللہ جنہوں نے یا اللہ جس سیلز کے لوگ یا اللہ اور مارکیٹنگ کے لوگ یا اللہ، اور یا اللہ یہ جو آپریشنز کے لوگ ہیں یا اللہ، اور یا اللہ یہ جس نے جو بھی یا اللہ سیٹ ڈیزائن خاص طور پہ اے اللہ خاص طور پہ اس کی مغفرت فرما جس نے اس سیٹ کو ڈیزائن کیا، یہ اتنا نورانی سیٹ ڈیزائن کیا یا اللہ۔ روز ہم تھک کے یہاں سے جاتے تھے واپس آتے تھے، واللہ یقین کر یا اللہ تو جانتا ہے سیٹ پہ آتے تھے، سیٹ کو دیکھ کر پھر سے یا اللہ شاد و آباد ہو جاتے تھے، پھر سے فریش ہو جاتے تھے۔ یا اللہ اس کو بھی، اس ہمارے بھائی کی بھی مغفرت فرما، سب کی مغفرت فرما، پورے کے پورے پاکستان میں ایک ایک پاکستانی کی مغفرت فرما، تمام اقلیتوں کو، تمام فرقوں کو، حسب نسب والوں کو، سب کو آپس میں مل جل کے رہنے کی توفیق عطا فرما، اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما، آمین آمین آمین۔ ایک چھوٹی سی بریک کے بعد انشاءاللہ اذان مغرب کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں۔ الحمدللہ گڈ۔
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وارزقنا شفاعته يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد برحمتك يا أرحم الراحمين